أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھی سے مدد چاہتے ہیں हमें सीधी और सच्ची राह दिखा उन लोगों की राह जिन पर तूने इनाम किया उनकी नहीं जिन पर गज़ब किया गया ना ही गुमराहों की